औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम अपने बहन भाइयों को अपना यूट्यूब चैनल सिरात मुस्तकीम में खुश आमदीद कहता हूँ। और जैसे मैं आपकी रहनुमाई कर रहा था और मैं आपको ये बता रहा था कि अपनी मुश्किलात को आपने कहीं और से हल नहीं कराना है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात से आपने अपने मुश्किलात को हल कराना है और अपने अमल के ज़रिए से और ख़ुद वज़ाइफ पढ़ने के ज़रिए से अपने मुश्किलात को आपने हल करवाना है। और अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि रोज़ ज़मीन के ऊपर सबसे जो मुक़द्दस हस्तियाँ हैं जिनको हम अंबिया अलैहिस्सलाम कहते हैं, और वो ऐसी हस्तियाँ हैं कि अल्लाह के बड़े बड़े फ़रिश्ते हैं, हज़रत जिब्राइल जैसे फ़रिश्ते उनके सामने आकर घुटने टेक देते हैं और दोज़ानू होकर बाअदब बैठ जाते हैं। और वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के और बराह रास्त मुखातिब होते हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मदद ख़ास उनके साथ बराह रास्त होता है। लेकिन जब भी वो भी अपने मुश्किलात में जब फंसते हैं, जब वो भी अपने मुश्किलात में जब फंसें तो उन्होंने किसी को नहीं पुकारा सवाए अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात के। ये पूरा कुरान मजीद में से, फुरकान हमीद में से अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारा गाइड कर रहा है और ये बता रहा है कि देखो, जब मुश्किलात में अंबिया भी फंसे हैं तो उन्होंने मेरी ज़ात के सिवा किसी को नहीं पुकारा। तो आप भी जब मुश्किलात में फंसेंगे, मुश्किलात में ज़रूर फंसना है। जब अंबिया अलैहिस्सलाम के लिए मुश्किलात आए हैं और हमसे ज़्यादा मुश्किलात उनके लिए आए हैं, तो फिर ये है कि हमारे लिए भी मुश्किलात आएंगे। लेकिन मुश्किलात का हल हमारी दुनिया के दरवाज़ों पर नहीं है, लेकिन मुश्किलात का हल अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दर पर है। लेकिन एक ख़याल तुम्हारे दिमाग में, मेरे दिमाग में ये हो सकता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपने मुश्किलात को हल कराने के लिए एक बहुत बड़े तक़वे की ज़रूरत होगी और बहुत बड़ा इल्म का ज़रूरत होगा और बहुत बड़े जो है क्या नाम है ईमान और अमल की ज़रूरत होगा। लेकिन ऐसा हरगिज़ भी नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला गुनाहगारों को भी मुखातिब करके कुरान में फरमा रहे हैं, या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, कि ए मेरे वो बंदे जिन्होंने गुनाहों के साथ अपने ऊपर ज़्यादती की है, अपनी जानों पर ज़्यादती की है, वो अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। तो ये अलग मौज़ू हो जाएगा। मैं इस पर इंशाअल्लाह अगला किसी जो है ना वीडियो में पूरा बहस करूँगा कि अल्लाह की रहमत के कितने दरवाज़े हैं और अल्लाह ने अपनी रहमत को कितना वसी रखा है। इस हवाले से मैं मज़ीद बात करूँगा। अभी जो मैंने ये बताना है कि आप चाहे गुनाहगार हो चाहे दीनदार हो, अपने मुश्किलात को अपने रब से, अपने मालिक से, अपने खालिक से, अपने राज़िक से, हाँ, आसमानों और ज़मीनों के रब से, मशरिक़ों और मगरिबों के रब से अपने मामलात को, मुश्किलात को हल कराना है। अब मैं आपको बताऊंगा कि अंबिया अलैहिस्सलाम जब यानी हमारे जद्द अमजद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब मुश्किल में फंस गए और जब वो यानी एक प्राइज दुनिया के रेगिस्तानों और जंगलात और पहाड़ों में उतर कर जब परेशान होने लगे और अपनी बीवी की जुदाई, जन्नत की जुदाई, अल्लाह की जुदाई, फ़रिश्तों की जुदाई जब उसने देखी, मुश्किल में फंसे, तो उसने अपने रब को इन अल्फाज के साथ पुकारा। और कुरान की ये आयत और ये दुआ तुम्हें भी सबक दे रही है, तुम्हें भी जो है दावत दे रही है कि तुम भी आदम की तरह अपने जो है रब को पुकारो, नूह की तरह अपने रब को पुकारो, इब्राहीम की तरह अपने रब को पुकारो, और मूसा की तरह अपने रब को पुकारो, ईसा की तरह अपने रब को पुकारो, ज़करिया की तरह अपने रब को पुकारो, अयूब की तरह अपने रब को पुकारो, यूनुस की तरह अपने रब को पुकारो, याकूब की तरह अपने रब को पुकारो, यूसुफ की तरह अपने रब को पुकारो, सुलेमान की तरह अपने रब को पुकारो, और आगे जो है यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की तरफ अपने रब को पुकारो, अपने नबी की तरह अपने रब को पुकारो। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। हाँ, यानी मैं इसकी तर्जुमा और तफसील में नहीं जाऊँगा, वीडियो लंबा हो जाएगा। उसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब मुश्किल में फंस गए
اس نے کہا ربی انی مغلوب فانتصر، اے میرے رب جو ہے نا میں ہار چکا ہوں، تو میری مدد کر لینا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بہت سارے بے شمار دعائیں مانگی، اس کی وہ مقبول ترین دعا اور جس کو اس نے اپنے لیے مانگی، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک یہ دعا مانگی، رب اجعل ھذا بلدا آمنا وارزق اہلہ من الثمرات، یہ دعا بھی انہوں نے مانگی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس دعا کے ثمرات کو آج تک سعودی عرب کے کنٹری میں ظاہر کر کے دکھایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب راستہ بھٹک گئے اور جب مصر سے مدین کے اجنبی راستے پہ چڑھ گئے تو اس نے یہ دعا مانگی تھی، اس نے یہ دعا مانگی، فلما ولما توجہ تلقاء مدین قال عسى ربی ان یہدینی سواء السبیل، کہ ادھر مشکل حالت میں سیدھے راستے کی کہ یعنی دعا مانگی تو اللہ نے اس کو راستہ دکھا کر حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام کے گھر تک اللہ نے ان کو پہنچا کر اس کی رہنمائی فرمائی۔ اس کے بعد جب بھوک پیاس کا معاملہ ہوا تو اس نے یہ دعا مانگی، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، کہ یا اللہ بھوک لگ گئی ہے، اب جو خیر میں سے تو مجھے دے گا میں اس کا محتاج ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی مدد کر لی، ایک وقت کا کھانا نہیں دیا بلکہ اللہ تعالیٰ نے 8 سال کا اس کو ٹھکانہ دیا، اور اس کے بعد بیوی بھی اسی گھر میں سے دیا، اور اللہ تعالیٰ نے 8 سال تک رج بس کر جو ہے نا شعیب علیہ السلام کے گھر میں ان کے رزق کے انتظام کیا۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب دعا مانگی، اللہ کو پکارا اور اللہ سے رجوع کیا، کہنے لگا ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا وآخرنا وآیۃ منک وارزقنا وانت خیر الرازقین، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آسمان سے دسترخوان اتارتے تھے۔ اور حضرت زکریا علیہ السلام کی اولاد نہیں ہوتی تھی، اور اس کے لیے بھی اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکارا، فرمایا کہ ربی حب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع علیم، اور اس نے یہ دعا مانگی، اللہ نے اس کو حضرت یحییٰ علیہ السلام بیٹا ادا کیا۔ دوسری جگہ فرمایا رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، کہ اے میرے رب تو مجھے اکیلا نہ چھوڑ دینا، تو ہی بہتر وارث عطا کرنے والے ہیں۔ اور اسی طرح حضرت ایوب علیہ السلام بیماری میں پھنس گئے اور بہت شدید قسم کے بیمار ہو گئے، اور ان کی بیوی بچے سارے ان سے ختم ہو گئے، اور ایک ہی بیوی کے علاوہ کچھ نہیں باقی رہا۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام نے اپنے رب کو اپنی مشکل میں پکارا، فرمایا ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، کہ اے میرے رب کہ میں تکلیف میں پھنس چکا ہوں اور مجھے تکلیف پہنچی ہے، اور تو بہترین رحم کرنے والوں سے بھی زیادہ رحم کرنے والے ہیں۔ اور حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں جب مشکل میں پھنسے تو انہوں نے کسی کو نہیں پکارا، اور اس آیت کے ساتھ، آیت کریمہ کے ساتھ اپنے رب کو پکارا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے غم اور اپنی پریشانی کا شکوہ کیا، شکوہ کیا، اور فرمایا انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، یا اللہ اپنی غم اور پریشانی کی شکایت میں تجھے کر رہا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے پھر دوسری جگہ میں فرمایا حضرت یعقوب علیہ السلام نے، واللہ المستعان علی ما تصفون، اللہ میری مدد کرنے والا ہے اس پر جو تم میرے لیے یعنی بول رہے ہو، اپنے سبق پڑھ رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے دعا قبول کر دی، اور تخت شاہی کے اوپر حضرت یوسف اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی ملاقات کروائی، اور حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ ایک شکرانے کے اوپر یہ دعا کی، اللہم فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، اے آسمانوں اور زمینوں کے بنانے والا، تو دنیا اور آخرت میں میرا دوست ہے، تو میرے معاملات کو درست کرنے والے ہیں، تو مجھے مسلمان حالت میں خاتمہ ایمان پر میری موت کر دینا، اور مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملا دینا۔ اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا اور فرمایا رب اغفر لی وہب لی ملکا لا ینبغی لأحد من بعدی انک انت الوہاب، یا اللہ میری بخشش کر دے اور مجھے ایک ایسی سلطنت دے کہ وہ سلطنت میرے بعد کسی کے پاس نہ ہو، تو ہی بہتر عطا کرنے والا ہے۔ اور ایک جگہ فرمایا جب سلطنت مل لی، عیش و عشرت تخت شاہی میں اڑنے لگے، تو کہنے لگا ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا، کہ اے میرے رب مجھے توفیق دے کہ میں تیرا شکر ادا کروں اس نعمت کا جو تو نے مجھ پر کیا ہے اور میرے والدین پر کیا ہے،
اور میں نیک عمل کروں، اچھا عمل کروں کہ جس سے تو راضی ہو جائے۔ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ، اور مجھے کو اپنی رحمت کے ذریعے سے نیک لوگوں میں داخل فرما دینا۔ اور حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے رب کو ان الفاظ میں مشکل میں پکارا، رب انصرنی علی القوم المفسدین، رب انصرنی علی القوم المفسدین، کہ اے میرے رب، یعنی فساد کرنے والی قوم کے اوپر میری مدد فرما دینا۔ ایک دوسری جگہ میں فرمایا رب نجنی و اہلی مما یعملون، اے میرے رب مجھے اور میرے اہل کو یعنی اس سے بچا دینا جو وہ عمل کرتے ہیں۔ اسی طرح حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید فرقان حمید میں بہت ساری جگہوں پر، جبکہ یہ دعا بھی اللہ کے نبی نے مانگی، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اور میں ایک کتاب کا آپ کا حوالہ دوں گا، اس کتاب میں آپ دیکھ لیجئے حزب العظم کے اندر کہ تمہارا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کس کو پکارا اور کیسے پکارا اور کن کن حالات میں، یعنی کوئی وقت، کوئی حالت اور کوئی مشکل، کوئی جگہ ایسی نہیں یا کوئی دعا ایسی نہیں دنیا کی آخرت کی، یعنی ہر اعتبار سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب کو پکارا۔ اور ان دعاؤں اور ان انبیاء نے ہمیں بھی یہ پیغام دیا ہے کہ اپنے مشکلات، اپنے معاملات، اپنی دنیاوی کے معاملات، آخرت کے معاملات، یہ ہے کہ اپنے رب کو پکارنے کے ساتھ اور اعمال صالحہ کے ساتھ اور وظائف کے ساتھ، یعنی اپنے رب کو پکار کر اپنے معاملات کو ادھر سے حل کروا دینا، اور اس کے علاوہ تمہارا معاملات کو کوئی حل نہیں کر سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں اس پر چلنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔